हम मुसलसल इस्तग़फ़ार पढ़ रहे हैं और मुसलसल दुआएं कर कर के थक गए हैं, लेकिन ना तो हमारी दुआएं कबूल हो रही हैं, ना ही हमारी इस्तग़फ़ार कबूल हो रही है, ना ही हमें हमारी मुरादें मिल रही हैं। बहुत सारी मेरी बहनों ने मुझे कमेंट करके कल बताया है कि आप भी हम ऐसा क्या करें कि हमारी इस्तग़फ़ार कबूल हो जाए। तो आज की ये वीडियो आप सबके लिए है। आज की वीडियो में मैं आपको ऐसी बड़ी गलतियां बताऊंगी जो जाने अनजाने में हमसे हो रही होती हैं, जिनकी वजह से हमारी इस्तग़फ़ार कबूल नहीं होती और फिर हम कहते हैं कि हमारी दुआ क्यों नहीं सुनी जा रही। तो वीडियो को आपने एंड तक लाजमी वॉच करना है और वीडियो अच्छी लग जाए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब और कमेंट लाजमी कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह के करम से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। इस्तग़फ़ार चूँकि एक बहुत ज़्यादा पावरफुल अमल है, अल्लाह ताला से हाजत मनवाने के लिए, अल्लाह ताला से तौबा इस्तग़फ़ार करने के लिए, अपनी ज़िंदगी को बेहतर करने के लिए, दुनियावी ख्वाहिशों के लिए और आखिरत की ज़िंदगी संवरने के लिए भी अल्लाह ताला ने इस्तग़फ़ार बनाया है। इस्तग़फ़ार को बेतहाशा पढ़ना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला को इंसान की जवानी की इबादत बहुत ज़्यादा पसंद होती है। तो इस्तग़फ़ार बेतहाशा पढ़ें, इस्तग़फ़ार दिल से पढ़ें, क्योंकि जब आपका इस्तग़फ़ार कबूल होता है तो आपको दुनियावी खुशियाँ जैसे माल की खुशी, औलाद, ज़हनी सुकून, घर, पैसा, गाड़ी सब कुछ मिलता है। इसके साथ साथ आपको आखिरत की ज़िंदगी भी आपकी संवर जाती है। तो ऐसी बड़ी गलतियाँ मैं आप सबको बताने लगी हूँ। आप सब ने जायज़ा लेना है कि क्या आपसे वो गलतियाँ तो नहीं हो रही। कभी कभी नंबर 1 पे गलती आ जाती है। कभी कभी हमें ऐसा लगता है कि हम अल्लाह ताला से जो चीज़ मांग रहे हैं हमें वो चीज़ नहीं मिल रही, तो हो सकता है हमारी इस्तग़फ़ार कबूल नहीं हो रही। ऐसी बात नहीं है, इस्तग़फ़ार आपकी ज़रूर कबूल होती है। वो चीज़ आपके हक़ में बेहतर नहीं है, इसलिए अल्लाह ताला आपको अता नहीं फरमा रहे और हम कहते हैं कि इस्तग़फ़ार हमारी कबूल नहीं हो रही। तो अल्लाह ताला से अगर कोई चीज़ मांगे ना, सबसे पहले तो खैर उसमें लाजमी मांगे कि या अल्लाह पाक अगर ये मेरे हक़ में बेहतर है तो ही मुझे अता फरमाना, और अगर इसमें खैर नहीं है तो मुझसे दूर कर दे और इसकी ख्वाहिश मेरे दिल से निकाल दे। अगर इंसान को आखिरत में मिलने वाली दुआओं का सिला पता लग जाए ना, तो इंसान कहेगी या अल्लाह मेरी दुनिया में कोई दुआ ना कबूल फरमाता। तो इसलिए अपनी दुआओं में खैर लाजमी शामिल कर लें कि या अल्लाह पाक ये चीज़ मुझे दे, लेकिन इसमें खैर शामिल कर दे, फिर मुझे अता हो। तो फिर उस चीज़ का आपको मज़ा भी आएगा और अच्छी भी लगेगी। बाज़ औक़ात आपको चीज़ मिल जाती है, लेकिन बाद में आपको पता चल जाता है कि इसमें नुकसान है। तो इसलिए बजाय पछताने के आप अपने लिए खैर मांगा करें, दुआ लाजमी मांगा करें, क्योंकि दुआ एक दस्तक की तरह होती है। दस्तक देने से दरवाज़ा, मुसलसल दस्तक देने से दरवाज़ा खुल जाता है। तो दुआ को लाजमी मांगा करें। दूसरे नंबर पर हम जो गलती करते हैं वो ये है कि हम बेध्यानी से इस्तग़फ़ार पढ़ते हैं। मतलब कि हमारा दिल दिमाग कहीं और लगा हुआ है और ज़ुबान से हम इस्तग़फ़ार कि मुझे फ़लाँ ने बताया है कि आज दिन में मैंने इतनी बार इस्तग़फ़ार लाजमी पढ़ना है, तो इस्तग़फ़ार पढ़ी जा रहे हैं, लेकिन हमारा दिमाग जो है वो टीवी की तरफ लगा हुआ है। बस आज मैंने 2000 बार इस्तग़फ़ार पढ़ लेना है, या कहीं घूमने गए हैं तो दुनिया की तरफ ध्यान है और बस तस्बीह हाथ में पकड़ी हुई है। तो इस तरह की इस्तग़फ़ार का भी फ़ायदा नहीं होता। आपने इस्तग़फ़ार जब भी पढ़नी है, आपने इस्तग़फ़ार दिल से पढ़नी है, अल्लाह ताला से यकीन के साथ पढ़नी है, तभी आपको मौज़े नज़र आएंगी ना। अगर आप इस्तग़फ़ार एक मरतबा भी चाहे पढ़ लें, दिल से पढ़ लें, तभी आपको मौज़ा नज़र आएगा, आपकी ज़िंदगी में इस्तग़फ़ार की तासीर नज़र आएगी। तो दिल से पढ़ें, बेध्यानी से नहीं पढ़नी। इसी वजह से भी हमारी इस्तग़फ़ार नहीं कबूल हो रही होती। इस्तग़फ़ार का बेसिकली मतलब क्या है? इस्तग़फ़ार का मतलब ये होता है कि अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगना, जो गुनाह हमसे जाने अनजाने में हो जाते हैं। लेकिन अस्तग़फ़िरुल्लाह हम पढ़ रहे हैं, हमें ये भी पता है कि हमसे कौन से गुनाह हो चुके हैं, तो आपने साथ साथ इस्तग़फ़ार के वो गुनाह जारी नहीं रखने हैं, बल्कि उन गुनाहों से माफ़ी मांग के आपने अल्लाह ताला से दुआ करनी है, या अल्लाह मेरी इन गुनाहों से जान छुड़ा दे, मैं ये गुनाह अब दोबारा नहीं करना चाहता, और कोशिश करनी है कि वो गुनाह आपसे दोबारा ना हो। क्योंकि हर इंसान को अपनी ज़ात के मुतल्लिक बेहतर पता होता है कि वो कौन से गुनाह कर रहा है। जैसे हम गुनाह को गुनाह ही नहीं समझते। फॉर एग्ज़ाम्पल झूठ बोल दिया, चलो जी झूठ बोल लिया, फिर क्या हुआ, हमने झूठ बोल लिया? नहीं, हमें अपने कम अज़ कम गुनाह को गुनाह समझकर
توبہ استغفار لازمی پڑھنی چاہیے، کیونکہ ہمارا چھوٹے سے چھوٹا گناہ بھی گناہ سمجھا جاتا ہے اور ہماری چھوٹی سے چھوٹی نیکی بھی نیکی ہی شمار ہوتی ہے۔ تو اسی وجہ سے اپنے گناہوں کو گناہ سمجھتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار اگر کر رہے ہیں تو ان گناہوں سے بچیں جو ہم سے سرزد ہو چکے ہیں، اور آئندہ دوبارہ وہ گناہ نہ کرتے ہوئے استغفار جاری رکھیں، پھر آپ کی استغفار قبول ہوگی اور استغفار میں تاثیر آپ کو نظر آئے گی۔ پھر غلطی بڑی آ جاتی ہے حرام کا لقمہ۔ اگر گھر میں 99% حلال کمائی آ رہی ہے اور 1% حرام کمائی آ رہی ہے تو بھی لوگ کہتے ہیں پھر کیا ہوا، 1% حرام کمائی ہی تو ہے۔ نہیں، اگر آپ کے لقمے میں حرام کا نوالا شامل ہو رہا ہے تو پھر بھی آپ کی استغفار قبول نہیں ہوگی۔ کوشش کیا کریں اللہ تعالیٰ سے حلال روزی مانگے، حلال رزق مانگے، کیونکہ حلال رزق بے شک تھوڑا بھی ہوگا نا اس میں برکت ہوگی، اور حرام کمائی جتنی زیادہ ہوگی نا اس میں بالکل برکت نہیں ہوتی۔ آپ نے بہت سارے گھروں میں دیکھا ہوگا کہ لوگوں کے گھر حرام کمائی کی وجہ سے 3 ٹائم بھی کھانا بن رہا ہے لیکن اس میں برکت نہیں ہے، کھانا ختم ہو جاتا ہے، اور کسی کے گھر 1 ٹائم کا کھانا بھی 3 ٹائم لوگ کھا رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ صرف فرق محسوس کیا کریں حرام اور حلال کمائی میں۔ اس طرح سے جیسے سود ہے، لوگ سود کو سود نہیں سمجھتے اور کہتے ہیں کہ کیا پھر کیا ہوا، پوری دنیا میں سود چل رہا ہے۔ نہیں، ایک مچھلی پورے تالاب کو گندا کر دیتی ہے، اس لیے آپ کے استغفار میں تاثیر نہیں رہتی۔ استغفار توبہ استغفار آپ کرے جا رہے ہو لیکن ساتھ میں سود وغیرہ کا معاملات بھی چل رہا ہے، تب بھی آپ کی توبہ استغفار، آپ کی دعائیں نہیں قبول ہوتی، پھر ہم کہتے ہیں کہ ہماری استغفار ہی قبول نہیں ہوتی۔ پھر اس کے بعد بڑی غلطی آ جاتی ہے، اپنے دلوں کو صاف کریں۔ اپنے دلوں میں بغض بالکل نہ رکھیں، کینہ، حسد، منافقت چھوڑ دیں، میرے منہ پر میرا تیرے منہ پر تیرا، یہ کام بالکل چھوڑ دیں۔ اپنے دلوں کو صاف کریں، لوگوں کو معاف کرنا سیکھیں، کیونکہ ہمارا رب کریم غفور الرحیم ہمیں معاف کر دیتا ہے، اس لیے ہمارے اندر بھی یہ صفت ہونی چاہیے کہ ہم دوسروں کو معاف کر دیں، دوسروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والے بن جائیں۔ اگر ہم اپنی طرف سے دوسروں کے ساتھ تعلق جوڑنے والے بن رہے ہیں اور اگلا بندہ ہمارے ساتھ اس طرح کا نہیں رہ رہا تو وہ پھر آپ نے تو پوری کوشش کر لی حقوق البات ٹھیک کرنے کی، تو پھر اللہ تعالیٰ اور اس بندے کا معاملہ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ جانے اور وہ بندہ جانے، لیکن آپ نے سنت نبوی کے مطابق اس کے ساتھ تعلق جوڑنا ہے، کبھی بھی قطع تعلقی نہیں کرنی، کیونکہ قطع تعلقی جہنم کی طرف لے کر جاتی ہے۔ تو اپنے دلوں کو صاف کر لیں، تبھی استغفار کا اثر بھی آپ کو نظر آئے گا۔ یہ کیا کہ ہم چغلیاں کر رہے ہیں، منافقت کر رہے ہیں، جھوٹ بولی جا رہے ہیں، پھر ہم کہتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، ہمارے استغفار قبول نہیں ہوتی، تو اس بات کا بھی جائزہ لیجئے گا۔ یہ بھی ایک بڑی وجہ ہو سکتی ہے استغفار قبول نہ ہونے کی۔ اور اگلی بڑی غلطی یہ آ جاتی ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ اگر میں زیادہ سے زیادہ کوانٹٹی میں استغفار پڑھوں گی یا پڑھوں گا تبھی مجھے اس کا رزلٹ ملے گا۔ ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ ایک دفعہ دل سے پڑھا ہوا استغفار بھی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ کی بخشش کا ذریعہ بن سکتا ہے اور آپ کی مرادیں پوری کرنے کا سبب بن سکتا ہے، لیکن جتنا بھی پڑھیں دل سے پڑھیں، اور جب دل سے تڑپ کے ساتھ استغفار نکلے گا نا، آپ کی دنیا بھی سنورے گی، آپ کی آخرت بھی سنورے گی، لوگوں کی نظر میں آپ کی عزت بڑھے گی۔ یہ نہیں کہ میں نے اپنی کسی ویڈیو میں آپ کو نہیں بتایا ہے کہ 10,000 بار پڑھ لیں، 20,000 بار پڑھ لیں، آپ جتنا بھی پڑھیں دل سے پڑھیں اور خلوص دل کے ساتھ، نیت کے ساتھ اللہ پر توکل رکھتے ہوئے پڑھیں۔ کچھ ٹائم جو نماز کے بعد ہے نا، جیسے میرا معمول ہے، نماز کے بعد جب ہم جائے نماز پر بیٹھتے ہیں تو وہ اس ٹائم اللہ تعالیٰ اور بندے کا کنیکشن بڑا خاص چل رہا ہوتا ہے، تو اس خاص وقت میں آپ اللہ تعالیٰ کو پکاریں اور دل سے استغفار جتنا ہو سکے آپ پڑھ لیں، جیسا کہ میں خود پڑھتی ہوں، اور اسی عمل سے میرے اللہ تعالیٰ نے بگڑے کام بھی بنا دیے۔ الحمدللہ، اللہ کا جتنا شکر ادا کروں اتنا کم ہے۔ آپ سب کے بھی بنیں گے، لیکن دل سے پڑھیں، دھیان لگا کر پڑھیں، آپ کا فلی فوکس استغفار پر ہونا چاہیے، آپ کو یہ فیل ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ آپ کو سن رہی ہے، اور جب اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو سن رہی ہے، آپ کو یقین ہے، تو یقین کریں آپ کا توبہ استغفار بھی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہوگا انشاءاللہ عز و جل۔ پھر بڑی غلطی آ جاتی ہے کہ ہم درود پاک بھی پڑھے ہیں، استغفار بھی پڑھے ہیں، لیکن ہم اپنی زندگی سنت نبوی کے مطابق ہی نہیں گزارے، سنتوں کے مطابق ہی نہیں چل رہے۔ تو جب ہم سنتوں کے مطابق ہی اپنی زندگی نہیں گزارے تب بھی ہمیں استغفار کا فائدہ نہیں ملے گا۔ تو اپنی ساری ان غلطیوں کا جائزہ لیں جو ہم کر رہے ہیں اس زندگی میں، اور ہم پھر بھی کہتے ہیں کہ ہماری استغفار کیوں نہیں قبول ہو رہی۔ جس طرح ایک ماں اپنے بچے سے ناراض ہو جاتی ہے نا کہ اس نے اس طرح سے شرارت کی، میں نہیں بولتی، اللہ تعالیٰ بھی اپنے بندے سے ناراض ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے انسان کو۔
اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ایک دفعہ مجھے پکار، میری طرف چل کر آ، میں تیری طرف دوڑ کر آؤں گا، تو اللہ تعالیٰ فوراً ایک بندے کو نا جیسے تھام لیتا ہے، اس طرح سے حال ہو جاتا ہے انسان کا۔ تو ہمارا اللہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہم سے ناراض ہو جاتا ہے۔ یہ زلزلے آنے، طوفان آنے، آندھیاں آنی، یہ چیزیں بتا رہی ہوتی ہیں کہ اللہ پاک ناراض ہے۔ بے موسمی بارشیں، یہ چیزیں ہمیں کرتی ہیں کہ نشاندہی کرتی ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہے، تو ہم استغفار کے ذریعے اللہ تعالیٰ کو منا لیں۔ جب اللہ راضی ہو جاتا ہے نا تو یقین کریں دنیا بھی مل جاتی ہے اور آخرت بھی مل جائے گی انشاءاللہ عز و جل۔ اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایمان کی دولت سے مالا مال کرے، اللہ ہمیں ذہنی سکون عطا فرمائے، رزق میں برکت دے، اللہ میری پیاری بہنوں کی ساری مشکلات دور فرمائے، ذہنی سکون، اولاد، مال، رزق، ہر طرح کی خوشی اللہ تعالیٰ میری پیاری بہنوں کو، میری ویڈیو سننے والے ہر ایک انسان کو نواز دے، اتنا نواز دے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ آپ سب کا کنیکشن بہت زیادہ مضبوط ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا اس دنیا میں بھی حامی و ناصر ہو اور آخرت میں بھی ہمارا ایمان پر خاتمہ ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سرخرو کر دے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔